کرنتھس کی کلیسیا کے نام کیا خدا کا یا صرف تم ہی کو پہنچا ہے؟ اگر کوئی اپنے آپ کو نبی یا روحانی سمجھے تو یہ جان لے کہ جو باتیں میں تمہیں لکھتا ہوں وہ خدا کے حکم ہیں، اور اگر کوئی نہ جانے تو نہ جانے۔ پاکرام کا پڑھا اور سنا جانا ہم تمام کے لیے برکت کا باعث ہے۔ آمین آمین, آمین. میرے چیزوں، ہم خدا کی کلام میں سے کلیسیا میں خواتین کا بولنا، کلیسیا میں خواتین کا کردار جو ہے اس کے بارے میں سیکھ رہے ہیں، اور ان ایام میں ہم مختلف کلیسیاؤں میں خواتین کا جو کردار ہے، جب اس پر غور کرتے ہیں تو خواتین کا کردار بہت زیادہ بدل گیا ہے۔ بہت ساری ڈینومینیشنز میں خواتین پاسٹرز، مبلغ جن کو پریچرز کہتے ہیں، وہ نظر آتی ہیں، اور حتیٰ کہ اب خواتین بشپ بھی نظر آتی ہیں، اور یہ رواج آہستہ آہستہ تمام کلیسیاؤں میں بڑھتا جا رہا ہے۔ اور یہ سوچا جاتا ہے، یہ سمجھا جاتا ہے، اگر کوئی شخص منع کرے کہ خواتین کا کردار کلیسیا میں کیا ہے، گزشتہ اتوار نے سیکھا کہ معاشرہ میں اس کا کردار کیسا ہونا چاہیے، گھرانے میں اس کا کردار کیسا ہونا چاہیے، آج جب ہم کلیسیا کی بات کرتے ہیں کریں گے تو شاید میری مائیں، میری بہنیں، میری بیٹیاں جو کلام کو سن رہی ہیں، سنیں گی بعد میں بھی، شاید آپ یہ سمجھے کہ پادی صاحب شاید اس بات کو ناپسند کرتے ہیں۔ میرے عزیزوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، یہ میری بات نہیں، یہ پالوس رسول کا حکم نہیں، بلکہ یہ خدا کا، خدا کے کلام کا حکم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں، خواتین کو اور بھائیوں کو بھی، کہ یہ ہرگز نہ سمجھے گا کہ کلیسیا میں خواتین کا کوئی کردار نہیں ہے۔ ہمیں ابتدائی کلیسیا میں بہت ساری خواتین خدا کے کلام کی خدمت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ میرے ساتھ چند والا جات کو دیکھیے گا، عمارت کی کتاب اس کا دوسرا باب 15 آیت سے 18 آیت میں ہمیں اس واقعے کا ذکر ملتا ہے جہاں پر خدا کی مندہ پترس رسول نے اٹھ کر خدا کا کلام سنانا شروع کیا، اور اس نے یہ بتایا کہ جو کچھ یوئل نبی کے صحیفہ میں لکھا ہے وہ آج پورا ہو گیا ہے، اور آئندہ چل کر وہ پورا ہوگا۔ یوئل نبی کے صحیفہ میں کیا لکھا تھا، پترس رسول نے اس کا حوالہ دیا۔ عمارت کی کتاب دوسرا باب 15 آیت سے 18 آیت تک پڑھیں گے، خدام کی کلام میں لکھا ہے کہ جیسا تم سمجھتے ہو یہ نشہ میں نہیں ہے، کیونکہ ابھی تو پہر ہی دن چڑھا ہے، بلکہ یہ وہ بات ہے جو یوئل نبی کی معرفت کہی گئی کہ خدا فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنے روح میں سے ہر بشر پر ڈالوں گا۔ اپنے روح میں سے کس پر ڈالوں گا؟ ہر بشر پر۔ سب نے کس میں؟ ہر بشر پر۔ اس میں علیحدگی نہیں کی گئی کہ صرف آدمیوں پر ہی خدا کا روح آئے گا، اس میں علیحدگی نہیں کی گئی کہ پادری سبحان ہی صرف خدا کے روح سے معمور ہوں گے، اس میں علیحدگی نہیں کی گئی کہ خواتین، بزرگ جو خواتین ہیں ان پر خدا کا روح آئے گا۔ کلام نے کہا ہے کہ میں آخری دنوں میں اپنے روح میں سے ہر بشر پر کیا کروں گا؟ ڈالوں گا۔ لکھا ہے تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گی، تمہارے بیٹے اور بیٹیاں کیا کریں گی؟ تمہارے جوان رویا اور تمہارے بڈھے خواب دیکھیں گے۔ لکھا ہے 18 آیت میں بلکہ میں اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر بھی، اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر بھی، بیٹیوں پر بھی، بندیوں پر بھی، خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ روح کو ڈالوں گا اور وہ نبوت کریں گی۔ ابتدائی کلیسیا میں خواتین
اب یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبوت کا سلسلہ کیا آج جاری ہے یا نہیں؟ نبوتیں کرنا، کسی بات کو وقت سے پہلے بتا دینا، کیا یہ سلسلہ بھی جاری ہے یا نہیں، اس کے لیے کسی اور وقت میں ہم مفصل طور پر سیکھیں گے، لیکن آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج نبوتوں کا سلسلہ بند ہو چکا ہے. نبوتوں کا سلسلہ کیا ہو چکا ہے جی؟ میں نہیں کہتا، خدا کا کلام بیان کرتا ہے. آئے میرے ساتھ دیکھیں مکاشفہ کی کتاب، اس کا 22 باب اور اس کی 18 آیت. مکاشفہ کی کتاب 22 باب اور 18 آیت میں لکھا ہے، آخری صفحہ اور آخری صفحہ پر یہ 18 آیت ہے 22 باب کی، لکھا ہے، میں ہر ایک آدمی کے آگے جو اس نبوت کی کتاب کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں سے کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا. اگر کوئی بڑھائے گا تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر کیا کرے گا جی؟ نازل کرے گا. یہ دور جو ایمان کی کتاب میں دور ہے، جس میں بیٹیاں خدا کی بندیاں نبوت کر رہی ہیں، ابھی خدا کا کلام مکمل طور پر لکھا نہیں گیا. اس دور میں تو بیٹیوں کے لیے ضروری ہے اور خدا کے کلام کے مطابق ہے کہ وہ نبوت کرے، لیکن مکاشفہ کی کتاب میں جب خدا کا کلام لکھ دیا گیا، ایک کتابی صورت میں بند کر دیا گیا، تو کیا لکھا کہ اگر کوئی اس نبوت کی کتاب میں کچھ کیا کرے جی؟ بڑھائے. سب بولے کیا کرے؟ بڑھائے. تو کلام میں لکھا ہے، آواز نہیں آ رہی مجھے، کیا کرے؟ اس کتاب کی نبوت کی کتاب میں سے کچھ کیا کرے؟ بڑھائے. تو لکھا کہ جتنی بھی آفتیں اس کتاب میں لکھی ہیں اس پر نازل ہوگی. آج بیٹیاں، آج بندیاں، اور بندیوں کے علاوہ بندے اور بیٹے خدا کے خادم نبوتیں نہیں کر سکتے، بلکہ جو کچھ اس نبوت کی کتاب میں لکھا ہے اس کی تشریح، اس کی تفسیر اور اس کی کمنٹری کر سکتے ہیں، لوگوں کو سکھانے کے لیے، لوگوں کو سمجھانے کے لیے. ہم بات کر رہے ہیں خواتین کی. ابتدائی کلیسیا میں خواتین نبوت کرتی تھیں. ایک اور حوالہ دیکھیں گے، امال کی کتاب 21 باب 8 اور 9 آیت، ضرور ان حوالہ جات کو دیکھیے گا. امال کی کتاب 21 باب 8 اور 9 آیت خدا کے کلام میں لکھا ہے، غور سے سنیے گا. لکھا ہے، دوسرے دن ہم روانہ ہو کر کیسریا میں آئے، اور فلپس مبشر کے گھر جو ان ساتوں میں سے تھا اتر کر اس کے ساتھ رہے. اس کی 4 کنواری بیٹیاں تھیں جو نبوت کرتی تھی. 4 کنواری بیٹیاں کیا کرتی تھی جی؟ کون سا دور ہے؟ ابھی میں نے بتایا، ابتدا کا دور ہے، کلیسیا کی ابتدا کا دور ہے. کس کا دور ہے جی؟ کلیسیا کی ابتدا کا دور ہے. اب جو کچھ ابتدا میں ہوتا ہے، کیا ہم بوڑھے ہو کر بھی ہلکی پھلکی چیزیں کھانا پسند کرتی ہیں؟ نوجوان ہو کر کہتے ہیں جی میں نے بس دودھ ہی پیتے رہنا ہے، کیا ایسا ہوتا ہے جی؟ نہیں. بولے ایسا ہوتا ہے؟ جو چھوٹے بچوں والی خوراک ہے، کیا بڑا آدمی کھا کر اپنا پیٹ بھر سکتا ہے؟ کھا تو سکتا ہے لیکن پیٹ نہیں بھرے گا. اسی طرح ابتدائی کلیسیا میں جو کچھ ہو رہا تھا، ابھی کلیسیا کا ابتدائی دور تھا، آگے چل کر جب خدا کا کلام مکمل ہو گیا تو یہ باتیں خدا نے ختم کر دی، ان کو روک دیا. نبوت اس لیے کی جاتی تھی، بیٹیاں بندیاں اس لیے نبوت کر رہی تھی تاکہ خدا کے کلام میں ترقی ہو، تاکہ خدا کے کلام میں کیا ہو جی؟ ترقی ہو. اب اگر کوئی نبوت کرتی ہے، کوئی عورت، کوئی خاتون نبوت کرتی ہے، تو خدا کا کلام اس کے لیے کیا بیان کرتا ہے؟ میرے ساتھ دیکھیے گا، پہلا کرنتھیوں 11 باب 3 آیت سے پڑھیں گے 16 آیت تک. اب غور سے سنیے گا، خواتین کے لیے خاص طور پر، بھائیوں کے لیے بھی آپ گھر پہ جا کر بتا سکتے ہیں. پہلا کرنتھیوں 11 باب 3 آیت سے پڑھیں گے، لکھا ہے، پس میں تمہیں آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہر مرد کا سر مسیح اور عورت کا سر مرد، اور مسیح کا سر خدا ہے. جو مرد سر ڈھکے ہوئے دعا یا نبوت کرتا ہے، وہ اپنے سر کو بے حرمت کرتا ہے. جو چرچ میں بیٹھ کر سر کو ڈھانپ لیتے ہیں، مردوں کے لیے کہا گیا ہے، کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے سر کو بے حرمت کرتا ہے. اور اسی طرح خدا کے کلام میں لکھا ہے، جو عورت بے سر ڈھکے دعا یا نبوت کرتی ہے، وہ اپنے سر کو بے حرمت کرتی ہے. خدا کی کلام میں کیا لکھا ہے؟ جو عورت بے سر ڈھکے دعا یا نبوت کرتی ہے، اپنے سر کو بے حرمت کرتی ہے.
کیونکہ وہ سر منڈی کے برابر ہے، یعنی اس کے بال ہی نہیں ہیں. آگے دیکھیں، اگر عورت اوڑھنی نہ اوڑھے تو بال بھی کٹائے. اگر عورت کا بال کٹانا یا سر منڈانا شرم کی بات ہے تو اوڑھنی اوڑھے. البتہ مرد کو اپنا سر ڈھانکنا نہ چاہیے کیونکہ وہ خدا کی صورت اور اس کا جلال ہے، مگر عورت مرد کا جلال ہے، اس لیے کہ مرد عورت سے نہیں بلکہ عورت مرد سے ہے، اور مرد عورت کے لیے نہیں بلکہ عورت مرد کے لیے پیدا ہوئی. پس فرشتوں کے سبب سے عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے سر پر محکوم ہونے کی علامت رکھے، تو بھی خداوند میں نہ عورت مرد کے برابر ہے اور نہ مرد عورت کے برابر، کیونکہ جیسے عورت مرد سے ہے ویسے ہی مرد بھی عورت کے وسیلہ سے ہے، مگر سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں. تم آپ ہی انصاف کرو، کیا عورت کا بے سر ڈھکے خدا سے دعا کرنا مناسب ہے؟ کیا تم کو طبعی طور پر معلوم نہیں کہ اگر مرد لمبے بال رکھے تو اس کی بے حرمتی ہے، اور اگر عورت کے لمبے بال ہوں تو اس کی زینت ہے، کیونکہ بال اس کے پردہ کے لیے دیے گئے ہیں. لیکن اگر کوئی حجتی نکلے تو یہ جان لے کہ نہ ہمارا ایسا دستور ہے نہ خداوند کی کلیسیاؤں کا. اگر کوئی عورت نبوت کر رہی ہے، پرانے دور میں، اس دور میں ابتدائی کلیسیا دور میں، کون سے دور میں جی؟ ابتدائی کلیسیا کے دور میں، تو اس کے لیے ضروری ہوتا تھا کہ وہ اپنے سر کو ڈھانپے، دعا کا ماحول بنائے. آج آپ، میں گزشتہ اتوار بھی حوالہ دے چکا ہوں، آج آپ انگریزوں کو دیکھ لیں، ایک بڑی بحث ہے یہ. لوگ کہتے ہیں کہ انگریز سر پر عورتیں دوپٹہ نہیں لیتی. میں آپ کو ایسے بہت سارے لوگوں سے ملوا سکتا ہوں، ایسے بہت سارے لوگوں کی تصویریں دکھا سکتا ہوں کہ چرچز میں جہاں پر ان کی خواتین نے سر پر دوپٹہ لیا ہوا ہے، وہ بپتسمہ لیتے ہوئے بھی سر پر دوپٹہ لیتی ہیں. لیکن آج ہمارے اندر یورپ گھس چکا ہے، آج ہمارے اندر ایسی باتیں گھس چکی ہیں جو نہ ہمارے معاشرہ کی باتیں ہیں اور جو نہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں. خواتین چرچ میں عبادت میں جاتی ہیں، بہت ساری شادیاں ہوتی ہیں، ساڑیاں خواتین پہن لیتی ہیں، جب چرچ میں نکاح کی باری آتی ہے تو پھر دوپٹہ نہیں ملتا. کیوں؟ کیونکہ دوپٹہ پاس ہی موجود نہیں ہوتا. بے عزیزو، وہ باتیں جو خدا کے کلام میں ایماندار خاتون کے لیے لکھی ہیں، جب تک وہ خاتون اپنی زندگی میں ان باتوں کو اہمیت نہیں دے گی، میرے عزیزو یاد رکھیں، تب تک اس کی زندگی میں خدا کا نام جلال نہیں پائے گا. اگر ہم یہ کہیں کہ جی چرچ میں تو میں جاتی ہوں، پادری صاحب کی بھی بڑی عزت کرتی ہوں، چرچ کے اندر خدمت بھی کرتی ہوں، میں ایک ایلڈر صاحب کی بیوی ہوں، میں ایک پادری صاحب کی بیوی ہوں، لیکن خدا کے کلام کی باتیں جو خدا کے کلام میں لکھی ہیں، میری باتیں نہیں، کسی چرچ یا مشن کی باتیں نہیں، بیپٹسٹ چرچ کی باتیں نہیں، بلکہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں، اگر آج آپ ان باتوں کو نہیں مانتی تو میرے عزیزو، میری بہنوں، میری بیٹیوں، میں آپ کو بتانا چاہوں گا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کے کلام کو یا خدا کو نہیں مانتی. خواتین کا ذکر ہمیں خدا کے کلام میں ملتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ہمراہ خدمت کیا کرتی تھی. ہمیں ایمان کی کتاب اس کی 18 باب کی 26 آیت میں ذکر ملتا ہے، پرسکلا کا ذکر ملتا ہے جو کہ اپنے شوہر اکولا کے ہمراہ خدمت کرتی تھی، اور آج بھی خواتین اپنے شوہر کے ساتھ مل کر، ایک پاسبان کی بیوی اپنے شوہر کے ساتھ مل کر خدمت کر سکتی ہے. لیکن آج حالات بڑے مختلف ہو چکے ہیں. آج پادری صاحب سامنے نہیں آتے، آج پادری صاحب اتنا زیادہ کلیسیا میں وزٹ نہیں کرتے جتنی خواتین وزٹ کرتی ہیں، آج پادری صاحب پلپٹ پر اتنا کلام نہیں سناتے جتنی پادری صاحب کی بیوی کلام سناتی ہے. میرے عزیزو، خدا کے کلام میں منع کیا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، اور پھر کہوں گا کہ منع کیا گیا ہے کہ خاتون کبھی بھی پریچر مبلغ نہیں بن سکتی، خاتون پاسٹر نہیں بن سکتی، خاتون بشپ نہیں بن سکتی. میں نہیں کہتا، خدا کا کلام کہتا ہے. آج بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ باتیں ہم پر لاگو نہیں ہوتی. کیا کہتے ہیں یہ باتیں ہم پر کیا نہیں ہوتی جی؟ کون سا کھاتا ہے جس میں سے ہم نے حوالہ پڑھا جی؟ گرنتس کی کلیسیا. سب بولے کون سے کلیسیا کا لکھا گیا جی؟ لوگ سب سے پہلے جو کہتے ہو کہتے جی دیکھیں جی، خاتہ تو کرنتھیوں کی کلیسیا کو لکھا گیا تھا، ساڈے تے کتھے آ گیا؟ کلام میں لکھا ہے ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، ہر ایک صحیفہ جو کس سے ہے؟ خدا کے الہام سے ہے، ہمارے لیے، سب کے لیے ہے، تاکہ ہم اس پر عمل کریں اور راست باز بنے. عمل کر کے کیا بنے جی؟ اگر اس کلیسیا میں ایسا ہو رہا تو پالوس نے منع کیا. اگر آج کلیسیاؤں میں، پاکستان میں، ہمارے چرچ میں
کسی ایسے چرچ میں جہاں پر آپ جاتے ہیں کوئی خاتون کھڑے ہو کر نبوت کر رہی کلام سنا رہی ہے، تم سے پوچھئے گا، سوال کیجئے گا کہ کیا یہ خدا کے کلام کے مطابق ہے؟ ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، تین مرتبہ نہیں، کم از کم پانچ سے چھ مرتبہ ہمیں نئے عہد نامہ میں ذکر ملتا ہے کہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ عورت کلیسیا میں خاموش رہے. عورت کلیسیا میں کیا رہے جی؟ خاموش رہے. اور یہ صرف نئے عہد نامہ میں نہیں لکھا بلکہ تورات میں بھی لکھا ہے، جیسے غلام کے کلام میں لکھا ہے کہ عورتیں کلیسیا کے مجمع میں خاموش رہیں کیونکہ انہیں بولنے کا نہیں بلکہ تابے دار رہنے کا حکم دیا گیا ہے. کیا رہنے کا حکم دیا گیا جی؟ جو فیصلہ مرد بھائی پادری صاحب کرتے ہیں خواتین تابے داری کے ساتھ اس کو قبول کریں. ابھی ہماری چرچ میں کنونشن ہونے والی ہے، بھائی ایڈسمان جو چرچ کی کمیٹی ہے بھائی جو ہے وہ فیصلہ کریں. تو اگر خواتین کہیں جی نہیں جی نہیں، شام چھ بجے کا ٹائم نہیں، ہم نے تو روٹی پکانی ہوتی ہے، تو جی ہم اگر جی چھ بجے کا ٹائم کٹ لیں پھر اسی کنونشن پہ آنا ہی ہے. تو کیا ہوگا جی؟ کلیسیا میں لڑائی جھگڑا ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا جی؟ کلیسیا میں لڑائی جھگڑا ہو جائے گا. کلام میں لکھا ہے کہ اور خاتون جو ہے وہ تابے دار رہے. اگر ایک دن آپ چھ بجے کی بجائے تین بجے کھانا بنا لیں گے، چار بجے بنا لیں گے، تو کچھ ایسا نہیں ہو جائے گا. تابے داری بہت زیادہ ضروری ہے. خداوند کا کلام بھی بیان کرتا ہے، خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. حکم ماننا، تابے دار رہنا بہت زیادہ ضروری ہے. میرے عزیزو، خداوند کے کلام کو جب ہم پڑھتے ہیں تو بہت سارے لوگ آج کہتے ہیں کہ یہ حوالہ، یہ باتیں جو کلام میں لکھی ہیں ہمارے لیے نہیں. اس کا مطلب یہ کہ اس صفحے کو پھاڑ دیں، علیحدہ کر کے باہر نکال دیں، باقی کہ جی باقی کلام سارے کا سارا میرے لیے، پر جڑا اے کلام کا حصہ ہے میرے لیے نہیں ہے. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شخص ہر صبح اٹھا کرتا تھا، اور ہر صبح اٹھ کر وہ بائبل کو کھولتا اور کیا کیا کرتا تھا کہ بائبل کو ایسے کر کے کھولتا اور کیا کرتا کہ بس ایسے ایسے صفحوں کو پڑھنا شروع کرتا اور دیکھتا اچھا یہ حوالہ آج میرے لیے ہے. وہ حوالہ پڑھتا، دعا کرتا اور اپنے کام پر چلا جاتا. ایک صبح اٹھ کر اس نے ایسے ہی بائبل کو کھولا، ایسے کر کے بائبل کو کھولا، تو خدا ان کے کلام میں سے ایک حوالہ سامنے آ گیا جس میں ذکر تھا کہ مسیح نے اپنے بارہ شاگردوں کو چنا اور جو بارہ میں سے ایک آخری تھا، کیا نام تھا جی اس کا؟ یہودا اسکریوتی. کلام میں لکھا ہے کہ بعد میں اس نے مسیح کو کیا کر دیا؟ پکڑوا بھی دیا. اس آدمی نے کہا نہیں نہیں نہیں، یہ حوالہ میرے لیے نہیں ہو سکتا، میں یسو کو پکڑوانے والوں میں سے نہیں. اس نے دوبارہ دوسری مرتبہ کہا چلے کوئی بات نہیں، دوسری مرتبہ میں بائبل کو کھول لیتا ہوں، اب جو حوالہ سامنے آئے گا وہ میرے لیے ہوگا. تو کیا ہوا کہ سامنے حوالہ آ گیا کہ یہودا اسکریوتی نے یسو مسیح کو 30 سکوں کے عوض بیچا اور بوسا لے کر پکڑوا دیا. اس نے کہا نہیں نہیں نہیں، اب یہ بائبل جو ہے تیسری مرتبہ میں کھولوں گا، کیونکہ میں تو ایسا نہیں ہوں. وہ شخص ہمیشہ ہی کہتا کہ جو حوالہ سامنے آئے گا وہی خدا کا کلام میرے لیے ہوگا. تیسری مرتبہ اس نے خدا کے کلام کو پھر کھولا، تو تیسری مرتبہ اس نے کہا جی جو کھولوں گا یہ میرے لیے ہوگا. تو سامنے حوالہ لکھا تھا اور سامنے حوالہ آ گیا کہ یہودا اسکریوتی نے اپنے آپ کو پھانسی دے کر ختم کر لیا. تو وہ شخص بڑا پریشان ہوا. اور ہم میں سے بھی بہت سارے لوگ آج ایسا ہی کرتے ہیں. جو حوالہ، جو آیت اچھی لگی وہ دل سے قبول ہے، جس میں یہ لکھا ہے نشہ باز خدا کی بات سے مل جاتے، جو بری باتیں کہنے والے ہیں خدا انہیں پسند نہیں کرتا. ہم کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، پادری صاحب یہ بات نہ بتائیں. خواتین کا چرچ میں بولنا، کلیسیا میں خواتین کا جو کردار ہے، اس کے بارے میں بالکل بھی چرچ میں نہ سکھائیں، کہیں چرچ میں خواتین ناراض نہ ہو جائیں. میرے عزیزو، خدا کا کلام ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ ہے. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو ٹھیک، نہیں اچھا لگتا تو آپ خدا سے پوچھیں کہ خداوند میری زندگی میں ایسی کون سی بات ہے جو خداوند تیرا کلام مجھ پر اثر نہیں کرتا. آج کے دور میں بہت سارے لوگ یہی کہتے ہیں اور یہ ان کا جواب ہوتا ہے کہ یہ حوالہ اور یہ آیات ہمارے چرچ کے لیے، ہماری کلیسیا کے لیے نہیں ہے. میرے عزیزو، دوسری بات جو ہم سیکھیں گے، ایک طرف تو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ حوالہ ہمارے لیے نہیں، لیکن میں آپ سے کہوں گا خدا کا خادم ہوتے ہوئے کہ آج بھی یہ باتیں ہمارے لیے ویسی کی ویسی ہیں. اگر کوئی آدم کی طرح، ہوا کی طرح نافرمانی کرے گا تو خدا اس سے ناراض ہوگا. یہ نہ سمجھیے گا کہ آدم کو سزا مل گئی اور ہم بچ جائیں گے، یسوع کے وسیلہ سے بچ جائیں گے. لیکن اگر غلطیوں پر غلطی کرتے جاتے ہیں اور بعد میں کہہ دی کوئی بات نہیں، اینڈ پر آ کر دعا کریں گے معافی ہو جائے گی، تو وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. آج بھی یہ آیات اور آج بھی یہ باتیں
ہم پر لازم ہوتی ہیں. مقدس پالوس رسول یہ کہتے ہیں کہ اگر عورت کچھ کہنا چاہتی ہے، اگر عورت کچھ سیکھنا چاہتی ہے یا عورت کسی بات میں ترمیم کرنا چاہتی ہے تو لکھا ہے کہ وہ اپنے شوہر سے بات کرے. کس سے بات کرے جی؟ شوہر سے بات کرے. اور میں اس بات کو آگے بڑھاؤں گا، ہماری بیٹیاں ہیں، پڑھی لکھی ہیں نوجوان بیٹیاں، اگر ان کو کلیسیا میں کوئی بات اچھی نہیں لگتی تو وہ پادری صاحب سے بات کر سکتے ہیں، وہ اپنے والد سے بات کر سکتی ہیں، وہ اپنے بھائی سے بات کر سکتی ہیں. یعنی ڈائریکٹلی کھڑے ہو کر چرچ میں کہنا جی ایک منٹ رک جائیں، میں بات کرنا چاہتی ہوں. خدا کے کلام میں سختی کے ساتھ اس کو منع کیا گیا ہے. کلیسیا میں بولنا عورت کے لیے شرم کی بات ہے. کلیسیا میں بولنا کون سی بات ہے جی؟ شرم کی بات ہے. لیکن عورتیں گھر میں اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اپنے والد کے ساتھ، جو بھی مرد میں ہے، مرد ان کے گھر میں موجود ہے، وہ اس کے ساتھ بات کر سکتی ہیں. کسی کمزوری کو، کسی غلطی کو جو چرچ میں دہرائی جا رہی ہے، اس کو ٹھیک کر سکتی ہے یا کر سکتی ہیں. معاشرے میں بولنا شرم کی بات نہیں ہے. معاشرہ میں آپ کاروبار، باہر آپ کا شوہر کرتا ہے، آپ کسی دکان پر جاتی ہیں کچھ خریداری کرنے کی، جس کا میں ہرگز بھی یہ نہیں کہوں گا کہ جی آپ نے وہاں پر جا کر بولنا نہیں، آپ بات چیت کر سکتے ہیں. آپ کا لباس، آپ کی گفتار، آپ کی گفتگو جو ہے وہ خدا کے کلام کے مطابق ہونی چاہیے. معاشرہ میں خاتون کا بولنا، ایک معاشرہ میں خاتون کا بولنا آج کے دور کے مطابق، اگر کوئی عورت اپنے حق کے لیے بات کرتی ہے معاشرہ میں تو وہ معاشرہ میں جا کر گفتگو کر سکتی ہے، لیکن چرچ میں خاتون کا بولنا خدا کے کلام کے مطابق شرم کی بات ہے. کیوں لکھا ہے؟ 36 آیت میں خدا کا کلام بیان کرتا ہے، کیا خدا کا کلام تم میں سے نکلا یا صرف تم ہی کو پہنچا ہے؟ کیا خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ کیا خدا کا کلام عورت میں سے نکلا ہے؟ خدا کا کلام عورت کو ڈائریکٹلی پہنچایا گیا. ہم نے غور کیا کہ خدا نے جب باغ عدن میں آدمی کو، عورت کو، آدم اور حوا کو رکھا تو خدا نے عورت کے ساتھ بات نہیں کی، خدا نے آدم کے ساتھ بات کی. آدم کو حکم دیا کہ سارے درختوں کا پھل کھاؤ، وہ درخت جو باغ کے درمیان میں اس کا پھل نہ کھانا. آدم نے اپنی بیوی کو، حوا کو، اس عورت کو، ناری کو بھی بتایا. اور کلام میں لکھا ہے کہ کیا خدا کا کلام تم میں سے نکلا ہے؟ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ دیکھیے گا، غور کیجیے گا. صرف کلام کو سن کر گھر پر جا کر، پنجابی میں کہتے جی سر تھلے باہر دے کے سو نہیں جانا، آبزرو کریں، غور کریں. ٹی وی آپ کے پاس چینل چل رہے ہیں، ان پر غور کریں. خدا کے کلام میں منع کیا گیا ہے. آج آپ دیکھیں گے کیسے عروج پر ہے یہ سارا کام. خواتین ہی آپ کو نظر آئیں گی. پہلے پادری صاحب ایک عبادت کروایا کرتے تھے اور ان کے لیے کہا جا رہا تھا کہ خدا ان کی وسیلہ سے ہم کلام ہوتا ہے، لوگ کلام کی وسیلہ سے شفا اور برکت کو پاتے ہیں. لیکن اب باجی جی کا، بوا جی کا نام بھی اس کے اندر زیادہ لیا جا رہا ہے کہ خدا نے ان کو بھی بڑی برکت دی ہے. بے شک خدا نے برکت دی ہے، لیکن پلپٹ پر، چرچ کے پلپٹ پر یا ڈائس پر کھڑے ہو کر کلام کرنے کے لیے خدا کا کلام جو ہے وہ منع کرتا ہے. ہم نے گزشتہ اتوار میں تیموتھیس کے خط میں سے اس بات کو سیکھا. تیموتھیس کو خداوند کا بندہ مقدس پالوس یہ بیان کر رہا ہے اور یہ بیان کرتا ہے کہ سب کچھ جو تمہارے درمیان میں ہوتا ہے وہ بڑے ترتیب کے ساتھ سب چیزیں عمل میں آئیں. جو آدمی کا کام ہے وہ آدمی کرے اور جو عورت کا کام ہے وہ عورت کرے. اب دوسرے پہلو کو بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ خواتین میں جا کر، بیٹیوں میں جا کر جو کلام سنانے کا حکم ہے وہ خواتین کو ہے، کہ خواتین کے پاس جائیں اور ان کو کلام سنائیں. اگر کوئی مرد گھر پر نہیں ہے تو خواتین کے پاس جا کر، خواتین کے لیے ضروری ہے. پادری صاحب کی مسز ہیں وہ سنا سکتی ہیں، ایلڈر صاحب کی مسز ہیں وہ کلام سنا سکتی ہیں. لیکن اگر خواتین کی تعداد زیادہ ہے اور ایک مرد ہی اس جگہ پر کلام سنا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ترتیب درست نہیں. کیونکہ کلام میں کیا لکھا ہے کہ عورت جو ہے وہ عورت کو سکھا سکتی ہے. ہم نے گزشتہ اتوار خداوند کے کلام کو سیکھتے ہوئے اس بات کو سیکھا تھا کہ عورت جو ہے وہ عورت کو سکھائے. اگر عورتوں کے درمیان مرد بھی موجود ہیں، یعنی کلیسیا ہے، ایک سے زیادہ لوگ ہیں، تو آدمی پادری صاحب وہاں پر ہوتے ہوئے خدا کا کلام جو ہے وہ سکھا سکتے ہیں. دوبارہ کہنا چاہوں گا، کلام کو سنتے ہوئے مردوں کو، بھائیوں کو، اب آپ اس بات کو ہرگز نہ سمجھ لیں کہ خاتون جو ہے وہ گھر پر بولے ہی نہ، کہ آپ نے گھر پر کیا لانا ہے، وہ اپنے حقوق کے لیے بات نہیں کر سکتی.
بالکل وہ کر سکتی ہے, اور اسی طرح چرچ میں بھی وہ بات کر سکتی ہے کہ مجھے بھی موقع دیا جائے پادری صاحب دعا کرنے کا, مجھے بھی موقع دیا جائے پرستش کرنے کا, لیکن ایک ترتیب کے مطابق, ہرگز بھی درمیان میں سے کھڑے ہو کر یا جو بول چال لڑائی جھگڑا جو ہے اس کے لیے خدا کی کلام میں اس بات کو منع کیا گیا ہے. عورت مرد کو سکھا نہیں سکتی, لیکن آج آپ دیکھیں باہر کے ملکوں میں سے, بیرونی ممالک میں سے خواتین آتی ہیں اور وہ آ کر بڑے بڑے پروگرامز جو ہوتے ہیں, میں بتا رہا ہوں کہ کلیسیا جو ہے, ابھی ہم نے قرآن کے کلام سے سیکھا کہ جب ایماندار جمع ہوتے ہیں تو اس میں عورت اور مرد علیحدہ نہیں. کلیسیا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کلیسیا ایمانداروں کی جماعت ہے. کلیسیا کیا ہے جی؟ ایمانداروں کی, اس میں مرد بھی ہیں اس میں عورتیں بھی ہیں. ایمانداروں کی جماعت یا کلیسیا میں عورت کو کلام سنانے سے منع کیا گیا ہے, لیکن اگر خواتین موجود ہیں, بچے موجود ہیں, سنڈے سکول ہے, تو عورت خاتون جو ہے وہاں پر خدا کے کلام کو سکھا سکتی ہے. بہت سارے لوگ آج اس اصول کو ماننے سے انکار کرتے ہیں. میں ایسی بہت ساری خواتین کو جانتا ہوں جو بین الاقوامی سطح پر خدا کی خادمائیں جانی جاتی ہیں. بے شک خدا کی خادمائیں بھی ہوتی ہیں, بندیاں بھی ہوتی ہیں, ان کے سر ڈھکے نہیں ہوتے, ان کے بال بالکل چھوٹے ہیں. قرآن میں لکھا کہ اگر سر کسی کے بال چھوٹے ہیں تو اپنے سر کو ڈھکے, اگر اس کے بال نہیں بڑھ رہے کسی بیماری کی وجہ سے وہ نہیں رکھ پا رہی تو قرآن میں لکھا کہ اپنے سر کے اوپر اور نہیں اوڑھے. میں ایسی بہت ساری خواتین کو جانتا ہوں جو انٹرنیشنل پریچرز کہی جاتی ہیں اور مانی جاتی ہیں, کبھی بھی ان کے شوہر کو ان کے ساتھ نہیں دیکھا. وہ آتی ہیں, آپ بھی ایسے بہت سارے ناموں کو جانتے ہوں گے, میں نام نہیں لینا چاہتا, آپ غور کر سکتے ہیں کہ بڑا لوگ انہیں پسند کرتے ہیں. کیوں میں کیوں ایسی بات سے منع کرتا ہوں؟ اس میں میرا کوئی ان کے ساتھ جھگڑا نہیں, میرا ایک ہی بات پر اختلاف ان کے ساتھ کہ جو کچھ بھی کیا جائے وہ خدا کے کلام کے مطابق کیا جائے. میں خدا کا خادم ہوں, میں دوسروں کو بڑا کہتا ہوں کہ جی وہ غلط کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے, لیکن میں چرچ میں آ کر یہاں پر جب پرستش ہو رہی ہے تو میں عبادت میں سو جاؤں, کیا یہ اچھی بات ہے؟ نہیں, یہ میرے لیے بھی اچھی بات نہیں. میں خدا کا کلام سنانے کے لیے ہفتے کے بعد کلیسیا میں کلام سنانے کے لیے آتا ہوں اور میں تیاری کر کے نہیں آتا, ادھر ادھر کی باتیں کر کے واپس چلا جاتا ہوں اور میں ساروں کو غلط کہتا جا رہا ہوں. کیا میں ٹھیک کر رہا ہوں؟ نہیں, میں بھی غلط کر رہا ہوں. وہ شخص جو خود ٹھیک ہے وہ دوسروں کو کہہ سکتا ہے, لیکن وہ شخص جو خود ٹھیک نہیں وہ کبھی بھی دوسروں کو نہیں کہہ سکتا. اور کبھی بھی آپ ایسی خواتین کو جو پریچرز ہیں, جو مبلغ ہیں, جو ٹی وی پر, جو ریڈیو پر, جو انٹرنیٹ پر آپ ان کے پیغامات کو سن کر دیکھ رہے خواتین پریچرز ہیں, آپ کبھی بھی ان کے شوہر کو ان کے ساتھ نہیں دیکھیں گے, آپ کبھی بھی کسی مرد کو ان کے ساتھ نہیں دیکھیں گے. بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو گزشتہ کئی سالوں سے پاکستان آ رہی ہیں, ان کے ساتھ ان کا سیکرٹری ہوگا, ان کے ساتھ ان کے لوگ ہوں گے, ان کی ٹیم ہوگی, کبھی بھی ان کا شوہر ان کے ساتھ نہیں ہوگا. اور بہت ساری خواتین جو ہیں ان کے شوہر تو پاسٹر بھی نہیں ہیں, پتہ نہیں وہ ایماندار بھی ہیں یا نہیں. میرے عزیزو, خدا کا کلام اس بات کے لیے سختی سے منع کرتا ہے, اور یہ اصول صرف کرنتھس کی کلیسیا کو نہیں دیا گیا, مجھے اور آپ کو بھی دیا گیا ہے. خدا کا کلام لا تبدیل کلام ہے, وہ تبدیل نہیں ہوا کہ آج آ کر میرے چرچ میں جہاں پر میں کچھ غلط کر رہا ہوں میں کہوں جی یہاں پر تو یہ تبدیل ہے, دوسرے چرچ مانتے ہیں تو مانتے رہیں, میں نے تو یہ کرنا ہی کرنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں خدا کے کلام کو پس پشت ڈال دیتا ہوں. ابھی گزشتہ دنوں میں پاکستان میں ایک عورت بشپ جو ہے وہ آئی اینگلیکن چرچ کی, اور وہ بشپ عورت جو تھی وہ اس بات کی حامی تھی. ان کا یہ ایمان ہے, اس عورت کا ایمان ہے کہ عورت